बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हकीकत टीवी साइंस एंड हेल्थ में खुश आमदीद। हकीकत टीवी हमेशा आपको पुरानी अक़वाम के बारे में बहुत सारी चीज़ें इस चैनल पर बताता रहता है, लेकिन जो बड़ी डेवलपमेंट हुई है वो आपका पुराना जितना नज़रिया था वो बदलने जा रही है। देखिए, आज से पहले साइंसदान कहते थे कि जब डायनासोर्स यहाँ पर रहते थे, कोई शहाब साकिब आया और आकर गिरा और वो तबाह हो गए और पूरी ज़मीन के ऊपर उसके मुतल्लिक मुख्तलिफ थ्योरीज हैं, लेकिन एक बात पर वो मुत्तफिक थे कि उस वक्त इंसान का वजूद नहीं था। लेकिन अब एक ऐसी चीज मिली है जिसने इनके नजरियात बदल दिए हैं, और अगले कुछ अरसे के अंदर जो डिस्कवरीज होने जा रही हैं वो इस रूए जमीन पर बहुत बड़ा इनकलाब बर्पा करने वाली है। तुर्की के शहर अंतालिया के नजदीक साइंटिस्ट को चंद दिन पहले 19 करोड़ साल पुराना, आपकी स्क्रीन पर ये जो टुकड़ा चल रहा है ये कोई आम चीज नहीं है। ये 19 करोड़ साल पहले का पुराना मार्बल का एक टुकड़ा मिला है जिस पर बिस्मिल्लाह लिखा हुआ है। 19 करोड़ साल पुराने मार्बल के इस टुकड़े ने साइंसदानों को चकरा के रख दिया और ये सोचने पर मजबूर कर दिया है कि हमारी जमीन पर डायनासोर के वक्त में क्या कोई ज़हीन मखलूक मौजूद थी, इंसान मौजूद थे। क्या उस वक्त 19 करोड़ साल पहले जब पूरी जमीन पे कोई एक इंसान नहीं था, इस वक्त जमीन के ऊपर हर तरफ डायनासोर का राज था, तो मार्बल पर इस टुकड़े पर इतनी बेहतरीन अंदाज के अंदर इस हाई लेवल टेक्नोलॉजी के थ्रू किसने बिस्मिल्लाह लिखा और कैसे लिखा। और सबसे बढ़कर साइंसदान इस बात पर भी परेशान है कि देखिए, ये जो बिस्मिल्लाह लिखा गया है और ये जो मार्बल का टुकड़ा है। हकीकत टीवी साइंस एंड हेल्थ की इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर जरूर क्लिक करें। उस वक्त क्या कोई इतनी जबरदस्त टेक्नोलॉजी थी या कोई चीज थी कि इतने बेहतरीन अंदाज में लिखा गया है कि 19 करोड़ साल बाद आज तक ये सलामत है। और इसके बारे में अब जो थ्योरीज आ रही हैं उसमें नंबर 1 तो एक थ्योरी उन्होंने जो इनिशियल पेश की है, और ये हमेशा याद रखिएगा, जिस तरह FIR करती है उसका मतलब होता है फर्स्ट इंफॉर्मेशन रिपोर्ट। या फर्स्ट इंफॉर्मेशन रिपोर्ट का मतलब होता है कि आपको इब्तदाई जो भी मालूमात थी आपने बता दी, वो सच्ची थी झूठी थी, बाद में आप जब उसको इन्वेस्टिगेट करते हैं तो मामला कुछ और निकलता है। अभी तक उनका ख्याल ये है कि हो सकता है कि कोई ऐसा तूफान वहां पर आया हो या कोई ऐसी आंधी चली हो या कुछ ऐसा हुआ हो जिससे ये पूरी तरह इम्बोज होकर लिखा गया है। देखिए, इस चीज पर बिलीव कोई इस वक्त नहीं करने जा रहा कि इस तरह तो आप देख लें कि 19 करोड़ साल में इतने तूफान आए, इतनी तबाही आई। इवन कि आप इमेजिन कर लें कि हजरत नूह अलैहिस्सलाम का जो तूफान आया था उस दौर के अंदर, को तूफान नूह कहा जाता है, वो ग्लोबली था, यानी वो एक एरिया पर नहीं था। और अल्लाह पाक ने जिस कश्ती का बनाने का उनको हुक्म दिया था उसमें उन्होंने हर जानदार का जोड़ा रखा। तो आप इमेजिन कर सकते हैं कि करीबन, अब जो साइंस कहती है कि तकरीबन 1 करोड़ से ज्यादा मखलूक है, आप सोच ले, आप 1 करोड़ से ज्यादा मखलूक का जोड़ा रखिए, यानी 2 करोड़ लोग आप कश्ती पर रखे तो वो क्या चीज होगी। इस पर हकीकत टीवी साइंस एंड हेल्थ आपको बता चुका है कि कैसे वो एम्ब्रियो लिया था, और ये तमाम चीजें अब जो सामने आ रही हैं कि उस दौर की टेक्नोलॉजी क्या थी। लेकिन सबसे बढ़कर जो बात यह है जिसको साइंसदानों ने परेशान किया है कि क्या उस वक्त कोई इंसान मौजूद था। आज तक तो वो यही समझते थे इंसान मौजूद नहीं था। अब जो चीजें मिली हैं उससे वो परेशान है। मजीद हैरानगी की बात यह है कि जिसने साइंसदानों को मजीद परेशान किया है कि 19 करोड़ साल पहले जमीन का ये हिस्सा, यानी जहां से टुकड़ा मिला था, ये समंदर की तह में था। इस पे मजीद सवालात खड़े हो गए कि 19 करोड़ साल पहले समंदर में कोई ऐसी ज़हीन मखलूक रहती थी जो लिखना जानती थी, जिसके पास कोई टेक्नोलॉजी थी। और एक जो नजरिया जो इस तस्वीर से मुतालिक कायम किया जा रहा है वो ये है कि मार्बल का टुकड़ा क्या खला से आया था, खलाई मखलूक के जरिए जमीन पर पहुंचा था। 19 करोड़ साल पहले इस्लाम का क्या वजूद था, क्या उसको गाइडलाइन दी गई थी। देखिए, इस टुकड़े पर बिस्मिल्लाह लिखे जाने की वजह क्या हो सकती है, इस पे अभी कोई भी हतमी राय ना साइंटिस्ट दे रहे हैं ना कोई और दे रहे हैं, उन्हें अभी तक कुछ नहीं पता। लेकिन जो थ्योरीज आ रही है उसमें कि ये टुकड़ा खला से आया था और समंदर में रखा गया था। सबसे पहले तो इस बात को आप समझ लें कि सोवियत यूनियन के जो आखिरी सदर थे उन्होंने एक दफा अपनी तकरीर में कहा था कि ये जितनी उड़न तश्तरियां हैं कोई ख्याली चीज नहीं है, ये हकीकत अपना वजूद रखती हैं। इसी तरह अमेरिका के साबिक सदर रोनाल्ड रेगन ने भी इस बात को कहा था कि मैंने कई दफा हवाई सफर के दौरान खिड़की से उड़न तश्तरी को देखा है,
PIA کے پائلٹ کی وہ ویڈیو تو آپ سب نے دیکھی ہوگی کچھ عرصہ پہلے، جو انٹرنیٹ پر وائرل ہوئی تھی، جس میں اس ویڈیو میں صاف دیکھا جا سکتا تھا کہ ایک اڑن تشتری ہوائی جہاز کے ساتھ تھوڑا فاصلے پر سفر کر رہی تھی۔ اب پائلٹ نے جب اس کی ویڈیو بنانا شروع کی اور تھوڑی دیر کے اندر اندر وہ اڑن تشتری ہوائی جہاز سے بھی زیادہ رفتار سے سفر کرتی ہوئی چلی گئی۔ اب اس کے بعد سیکیورٹی اداروں نے یہ دیکھا کہ کہیں یہ کوئی کسی دوسرے ملک کا کوئی ڈرون، یہ چیزیں تو نہیں، لیکن بعد میں پتہ یہ چلا کہ ایسا کچھ نہیں ہے۔ اور انٹرسٹنگ صورتحال یہ تھی کہ وہ ریڈار پر بھی ڈیٹیکٹ نہیں ہوئی۔ یعنی آپ امیجن کر لیں کہ ایک چیز ریڈار پر ڈیٹیکٹ نہیں ہوئی، تو اس کا یہ مطلب ہے کہ اڑن تشتری کوئی اور چیز وہ زیادہ ٹیکنالوجی رکھتی ہے۔ دیکھیے، جو دنیا میں اتنے پلانٹس ہیں، ارتھ کا جو پوری دنیا کے اندر آپ پلانٹ دیکھتے ہیں، یہ تو چھوٹا سا ایک بالکل ٹکڑا سا ہے۔ آپ دیکھ لیں کہ لائٹ ایئرز، ہزاروں سال کے لائٹ ایئرز کے آپ کو بلیک ہولز ملتے ہیں، آپ کو گلیکسیز ملتی ہیں۔ تو آپ سمپلی بات یہ ہے، یہ اتنے سٹارز ہیں، اللہ پاک نے اگر زمین کے اوپر صرف انسان کا وجود رکھنا ہوتا تو ایک چھوٹا سا جو ٹکڑا ہے، یہ باقی کس چیز کے لیے؟ انسان نے تو ڈسکور نہیں کی۔ اس کا یہ مطلب ہے کہ بہت ساری چیزیں یہاں پر موجود ہیں جس کا ابھی تک پتہ نہیں ہے انسان کو، اور یہاں پر جنات، فرشتے اور یہ وہ کیا، کہاں پر کون سی چیز رہتی ہے، اس بارے میں اب یہ جو جیمز ویب گئی ہے دوربین، یہ اصل میں یہی تو پتہ چلانے کے لیے گئی ہے کہ ماضی میں کیا ہوا تھا، کس طرح بگ بینگ ہوا تھا، اس کی جو مرر ہے وہ فضا کے اندر کہاں کہاں تک موجود ہیں۔ آپ یہ دیکھیں کہ اس بسم اللہ کے جو ٹکڑا ملا ہے ماربل کا، جس کے اوپر بسم اللہ لکھی ہوئی ہے، یہ اتنا فیسینیٹنگ ہے کہ اسلام کے بہت سارے راز اس پر کھل رہے ہیں۔ دیکھیے، اللہ پاک تو ازل سے موجود ہے، اور جب ساری دنیا تباہ و برباد ہو جائے گی تب بھی صرف اللہ پاک کا نام رہے گا، یعنی پوری دنیا میں کچھ بھی موجود نہیں رہے گا۔ حدیث میں اس کا ذکر بھی ملتا ہے۔ دیکھیے، ریسرچرز یہ کہتے ہیں کہ زمین پہ انسان کے آنے سے پہلے یہاں پر خلائی مخلوق آتی جاتی تھی، اور ابھی بھی کبھی کبھار ان کی باقیات ہے۔ یہ اصل میں آپ دیکھیے، جب آپ کسی ملک کے اندر جاتے ہیں، آپ ٹورزم کے لیے آپ دبئی جاتے ہیں، تھائی لینڈ جاتے ہیں، ملیشیا جاتے ہیں، یورپ جاتے ہیں، کینیڈا، کسی بھی جگہ پر، تو آپ اس کی خوبصورتی دیکھتے ہیں۔ اب جو یہاں پر ریسرچرز ہیں وہ کہتے ہیں کہ زمین کی خوبصورتی یہاں پر چونکہ سرسبز تھی، اونچے اونچے پہاڑ تھے، بارشیں، خوبصورت انداز کے جنگلات، بہاریں، یہ تمام چیزیں تھی جس سے لطف اندوز ہونے کے لیے یہ مخلوق زمین پر آتی تھی۔ لیکن آج بھی آپ دیکھ لیں، برمودا ٹرائنگل ہو یا اس طرح کی تمام چیزیں، وہ کہتے ہیں کہ سمندر کی گہرائی میں آج بھی خلائی مخلوق کا آنا جانا ہے۔ اب دیکھیے، ایک چیز آپ اچھی طرح سمجھ لیں کہ 19 کروڑ سال پہلے اس طرح کی کوئی خلائی مخلوق آ کر سمندر کے ٹکڑے کے اندر چھپایا ہو، بسم اللہ لکھا ہو، اس بارے میں ابھی کچھ حتمی طور پر نہیں کہا جا سکتا۔ لیکن ایک چیز آپ ذہن میں رکھیے گا، اسلام اس وقت بھی موجود تھا اور اسلام آج بھی موجود ہے۔ اب دیکھیے، بہت ساری جو چیزیں ہیں، آج کا انسان چاند اور مریخ سمیت نظام شمسی کے دیگر سیاروں پہ اپنی نشانیاں بھیج رہا ہے جو اربوں سال تک موجود رہیں گی۔ یعنی آپ دیکھ لیں، جتنی سپیس گاڑیاں اس وقت جا رہی ہیں، ایسی مشینیں چاند پر اور مریخ پر جو بھجوائی جا رہی ہیں، ان میں ویکیپیڈیا کا تمام ڈیٹا تمام زبانوں میں ٹرانسلیٹ کر کے ہارڈ ڈسک کی صورت میں اپلوڈ بھی کیا جائے گا۔ اگر آج کا یہ انسان سب کچھ کر سکتا ہے تو ماضی کے اندر خلائی مخلوق جن کا زمین پر آنا جانا تھا، یہ سٹل ابھی تک وہ سگنلز بھیجتے ہیں، ان کے لیے کیا ناممکن ہے؟ ایک چیز آپ ذہن میں رکھیے گا، ٹیکنالوجی کے جو آثار ملتے ہیں اس سے کلیئر پتہ، ایون کہ پاکستان کے اندر آپ دیکھ لیں، موہنجو داڑو، ہڑپا کے مقام کے اوپر آپ کو جو چیزیں مل رہی ہیں وہ کلیئرلی بتا رہی ہیں کہ یہاں پر، اب سائنٹسٹ کہتے ہیں کہ یہاں پر کسی ایٹمی جنگ کے آثار ہمیں ملتے ہیں کہ یہاں پر تباہی ہوئی تھی، کیونکہ درجہ حرارت اتنا زیادہ بڑھ گیا تھا کہ یہاں پر چیزیں پگھلی ہوئی حالت میں۔ آپ امیجن کر لیں کہ یہاں تک بھی وہ کہہ رہے ہیں کوئی ایٹمی جنگ ہے، کوئی آ کر چیز ٹکرائی ہے۔ لیکن یہاں پر ایک چیز آپ سمجھ لیں، سائنٹسٹ ہمیشہ یہ کہتے ہیں کہ ڈائناسور ایک جگہ موجود تھے، وہاں پر آ کر کوئی شہاب ثاقب یا کوئی چیز ٹکرائی اور وہ تباہ ہو گئے۔ اب جو نیو تھیوری آئی ہے اس کے مطابق ہر بر اعظم پر ڈائناسور موجود تھے۔ یعنی آپ دیکھ لیں کہ اگر آج دیکھ لیں، ایشیا ہے، افریقہ ہے، آسٹریلیا ہے، یورپ ہے، نارتھ امریکہ، یعنی جتنے بر اعظم ہیں اس میں اب نیا ایک بر اعظم بھی دریافت ہوا ہے، یعنی یہاں پر موجود ہے۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا اس وقت یہ جتنے بھی بر اعظم تھے سارے خشکی میں تھے؟ کیونکہ ایسا تو نہیں ہو سکتا کہ ایک جگہ پر آ کر ٹکرایا ہو، باقی جگہ پر نہ ٹکرایا ہو۔ یعنی ایشیا میں بھی ڈائناسور موجود تھے، اب بلوچستان کے اندر ان کی باقیات ملتی ہیں، تو کیا وہاں پر ٹکرانے کے بعد یہ پورے کا پورا سمندر الگ ہو گیا، خشکی الگ ہو گئی، اور اس وقت وہ کہا جا رہا تھا کہ انسان موجود نہیں تھا؟ اگر سب کچھ تباہ ہو گیا ہے، یہ تمام چیزیں ہو گئی ہیں، تو پھر یہ کیسے؟ کیا ہو سکتا کوئی وبا ایسی پھیلی ہو
جو سارے مر گئے ہوں، یعنی سائنسدانوں کا جو خیال ہے کہ تمام صورتحال کے اندر کوئی چیز ٹکرائی ہے، ہو سکتا ہے کوئی وبا پھیلی ہو، انسان اس وقت اس نے کچھ ایسا کیا ہو، تو یہ تمام کی تمام تھیوریز اب بہت ڈفرینٹ اینگل کے اندر سوچی جائیں گی اور اس پر ریسرچ ہونے جا رہی ہے۔ ایک چیز سچ ہے کہ اللہ ازل سے تھا اور اللہ پاک ہمیشہ رہیں گے، اس کائنات میں باقی تمام چیزیں فنا ہونے والی ہیں۔ حقیقت ٹی وی سائنس اینڈ